बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर मुश्किल का हल नमाज में, हर मर्ज़ की शफा कुरान में। हमारा टॉपिक था रूहानी इलाज और जिस्मानी इलाज। जब रूह कमज़ोर हो जाती है तो इंसान बीमार हो जाता है, रूहानी बीमारियों से फैलना शुरू हो जाती हैं, उसे सुकून नहीं होता। बीमारियों का इलाज करते करते थक जाता आदमी, दिल बेकरार रहता है, अजीब सी कैफियत रहती है, जैसे कोई चीज़ गुम हो गई हो, जैसे किसी चीज़ की कोई कमी रह गई हो। नमाज़ पढ़ने के बाद सुकून महसूस नहीं होता, क्योंकि नमाज की वो कैफियत नहीं होती जो होनी चाहिए। ज़िक्र करते हैं थोड़ी देर के लिए तो दिल बेचैन सा हो जाता है, अजीब सा महसूस होने लगता है, उसे छोड़ देते हैं। इसी तरह कुरान पढ़ने बैठते हैं तो सर में दर्द शुरू हो जाता है, नींद आना शुरू हो जाती है। ये रूहानी मसाइल शुरू हो जाते हैं, इसलिए होते हैं कि हमारी रूह कमज़ोर होती है, रूह को हम सही तरीके से पाक नहीं कर सकते। तो क्या होता है कि जब नमाज में खड़े होते हैं तो हमें जमाइयाँ आना शुरू हो जाती हैं, दिल घबराना शुरू हो जाता है, दिल करता है कि जल्दी जल्दी नमाज छोड़ दें, ये ना हो कि कहीं मैं गिर जाऊं। तो नमाज़ पढ़ लेते हैं, दूसरे दिन फिर या दूसरे वक्त की नमाज के लिए दिल नहीं करता। कुरान एक दिन खोलते हैं तो कई महीनों फिर कुरान नहीं खोलते। ज़िक्र करते हैं तो एक ज़िक्र शुरू करते हैं, दिल करता है दूसरा शुरू कर दें। ये शैतान के वसवसे होते हैं। जिस आदमी की रूह कमज़ोर होना शुरू हो जाती है तो शैतान उस पर हमला आवर हो जाता है, उसको अजीब अजीब वसवसे आना शुरू हो जाते हैं। तो दोस्तों बुज़ुर्गों, सबसे पहले तो नमाज को पढ़ना सीखें। नमाज के अंदर जो चीज़ें पढ़ी जाती हैं उनको अच्छी तरह सीख लें। होता क्या है कि हम बचपन में स्कूल में या मदरसे में जाके ऐसे ज़बानी याद कर लेते हैं ज़ेर ज़बर के फ़र्क के बिना, फिर सारी ज़िंदगी शर्म के मारे किसी से पूछते नहीं, किसी को नमाज़ सुनाते नहीं। तो क्या होता है कि हम नमाज़ पढ़ते रहते हैं, लेकिन हमें वो नमाज का जो लुत्फ़ है वो नहीं मिलता, क्योंकि उसके अल्फाज भी हम सही नहीं पढ़ते। दूसरा ये है कि हमें तरीक़ा भी बाज़ औक़ात नहीं पता होता। 85% लोगों से आप नमाज का सही तरीक़ा पूछें तो उनको नहीं पता होता। मैं ये नहीं कहता कि मुझे ज़्यादा पता है, कि अक्सर लोगों को मैंने देखा है कि उनको नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा नहीं आता। उसके बाद पाकी और नापाकी का भी बाज़ लोगों को नहीं पता होता। जब जिस्म पाक नहीं होगा, गुस्ल ठीक नहीं होगा, वज़ू ठीक नहीं होगा, अतारत ठीक नहीं होगी, तो भी नमाज और ज़िक्र में दिल नहीं लगेगा, रूह जो है ना वो बेताब सी रहती है। मैं आपको बता दूं कि रूह जो है वो नापाक कैसे होती है। सबसे पहले जो गुस्ल है, गुस्ल वो रूह की तस्कीन के लिए होता है। गुस्ल का मकसद सिर्फ यही होता है कि रूह को पाक किया जाए, जिस्म भी उससे पाक होता है। जिस्म को पाक करते हैं तो रूह पाक हो जाती है। रूह रहती है जिस्म के अंदर, जब तक मौजूद है तो जिस्म बरकरार है। जब रूह निकल जाती है तो जिस्म जो है वो मुर्दा हो जाता है। तो जिस चीज़ के अंदर रूह रहती है वो चीज़ अगर नापाक होगी तो रूह को सुकून नहीं होगा। इसलिए जिस्म को पाक रखेंगे तो रूह भी इसके अंदर रहेगी, तो वो खुश रहेगी। जैसे एक इंसान को आप गंदगी में बांध दें, जहाँ गंद ही गंद हो, तो वो सुकून महसूस नहीं करेगा, वो कहेगा कि किसी साफ़ जगह जाऊँ। जब वो साफ़ जगह जाएगा तो उसे सुकून होता है। इसी तरह रूह अगर जिस्म नापाक रहेगा तो रूह उसके अंदर बेताब रहेगी, बेचैन रहेगी। सबसे पहले तो आप अपने गुस्ल को ठीक करें। किसी आलम से पूछ लें, किसी उस्ताद साहब से पूछ लें कि गुस्ल का असल तरीका क्या है, सुन्नत तरीका क्या है, गुस्ल के फ़राइज़ कितने हैं, इसके अंदर सुन्नतें कितनी हैं। तो आप जब गुस्ल सही करेंगे, जिस्म को पाक करेंगे, तो रूह इसके अंदर खुश रहेगी। होता यही है कि अक्सर लोगों को गुस्ल का पता नहीं होता। अगर पता होता तो इतारत उसकी ठीक नहीं होती, इतारत सही तरीके से नहीं कर सकता, एहतियात नहीं करते, तो रूह जो है वो बेचैन सी हो जाती है। तो फिर उसके बाद नमाज ज़रूरी है रूह के लिए, जैसे हमारे लिए रोटी है, पानी है, बाकी चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है। इसी तरह की भी बहुत सी ज़रूरतें हैं। ज़िक्र ज़कार है, दिल को अगर सुकून चाहिए तो ज़िक्र करना चाहिए, शैतान से बचना है तो ज़िक्र करना चाहिए। कुरान के अंदर अल्लाह पाक ने जो अहकामात दिए हैं उनको अगर हम पढ़ेंगे तो अपना हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अगर आप नमाज सही तरीके से पढ़ना सीख जाएं
تو قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھیں جیسے قرآن پڑھنے کا حق ہے، ذکر کو بھی اچھی طرح کریں جیسے حق ہے، تو آپ کی روحانی جو ہے روح جو ہے وہ پاک ہو جائے گی، سکون میں ہو جائے گی، روحانی بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اسی طرح اللہ پاک نے جو پاک چیزیں ہمارے لیے حلال چیزیں قرار دی ہیں ہمیں وہ کھانی چاہیے۔ جب ہم حلال چیزیں کھائیں گے، حلال پہنیں گے، حلال پئیں گے، تو ہمارا جسم بھی بیمار ہونے سے بچ جائے گا۔ اگر آخر کوئی وجہ ہے تو اللہ پاک نے کچھ چیزیں حرام کی ہیں، اگر حرام کھائیں گے تو جسم کو نقصان دے گی، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، بیماریاں پھر پھیلیں گی، کیونکہ اللہ پاک نے منع کر دیا۔ اللہ پاک نے انسان کو بنایا ہے اور اللہ پاک نے انسان کے اندر جتنی بھی چیزیں ان کے بارے میں اللہ پاک بہتر جانتے ہیں، اس جسم کے لیے کون سی چیز اچھی ہے اور کون سی چیز اچھی نہیں ہے۔ اس لیے حلال و حرام کی پہچان کریں، عالموں کے پاس بیٹھا کریں، علم والے لوگوں کے پاس بیٹھا کریں، تو آپ کو پتہ چلے گا حلال و حرام چیزیں کون سی ہیں، ان سے پرہیز کریں تو آپ کے جسم بھی محفوظ ہو جائے گا، روح بھی محفوظ ہو جائے گی، تو پھر دنیا کا کوئی مسئلہ اور کوئی بیماری آپ کو کچھ نہیں کہہ سکے گی۔ آج دیکھا ہے کہ لوگوں کے ذہن میں بیٹھے ہوئے ہیں کچھ ایسے لوگ کہ اللہ کا کوئی ولی آ جائے جو ہمارے لیے دعا کرے، ہمارے مسئلے حل ہو جائیں، بیماریاں دور ہو جائیں، پریشانیاں دور ہو جائیں۔ تو دوستو بزرگوں، جو ولی ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کے بندے ہی ہوتے ہیں جیسے میں اور آپ ہیں۔ تو میری ایک بزرگوں سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے کہا کہ میرا یہ مسئلہ ہے، بڑے عرصے کی بات ہے، تو انہوں نے کہا کہ کیا مطلب؟ میں نے کہا کہ میرا یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا، کوئی مجھے ایسا آدمی بتائیں کہ وہ اللہ کا ولی ہو جس کے پاس میں چلا جاؤں تو وہ میرا یہ مسئلہ حل کر دے۔ تو وہ ہنس کے مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ انسان نہیں ہو، وہ جو اللہ کے ولی ہیں کہتے ہیں کہ میں اللہ کے ولیوں کے خلاف نہیں ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ تم بھی انسان ہو، وہ بھی انسان ہے، اگر انہوں نے محنت کی وہ ولی بن گئے تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ خود محنت کریں اور اللہ پاک سے مانگیں تو آپ بھی ولی بن سکتے ہیں۔ تو میری ان کی بات ہی میرے ذہن میں بیٹھ گئی، تو اس کے بعد میں نے بھی کوشش کی کہ میں بدلی ہو جاؤں، میں بھی اللہ پاک کے نزدیک ہو جاؤں۔ میں نہیں کہتا کہ میں بہت نزدیک ہو چکا ہوں، لیکن بڑی کوشش کر رہا ہوں کہ اللہ پاک کا قرب حاصل کر سکوں اور عوام کی خدمت کر سکوں۔ تو میرے دوستو، میرے بزرگوں، اگر آپ نے محنت کرنی ہے، اللہ کے نزدیک ہونا ہے، تو پھر نماز پہلے۔ اکثر لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ وظیفہ کیا ہے، وہ وظیفہ کیا ہے، تو ہمیں اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو میں پوچھتا ہوں نماز کہتے ہیں نہیں پڑھی۔ اور اکثر 85% جو لوگ اپنے مسائل لے کے میرے پاس آتے ہیں تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ غسل، تو عجیب عجیب طریقے سے بتاتے ہیں کہ ایسے غسل کرتے ہیں، ویسے کرتے ہیں، اور ذکر کے بارے میں پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں ہمیں تو کچھ آتا ہی نہیں، قرآن کے بارے میں پوچھتے ہیں تو ہم نے قرآن پڑھا ہی نہیں، تو کیا کہتے ہیں کہ مول صاحب، پیر صاحب، حافظ صاحب، آپ ہمارا مسئلہ حل کر دیں۔ تو میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ ہم دعا کر سکتے ہیں، آپ بھی دعا کریں، ہم بھی کریں گے، اللہ پاک نہ جانے آپ کی سنیں یا میری سنیں، تو ہم دعا کریں گے آپ کے لیے کہ اللہ پاک آپ کے مسائل حل کریں، لیکن اللہ پاک نے قرآن کے اندر فرمایا کہ جب تک کوئی آدمی اپنی تقدیر بدلنے کا فیصلہ نہیں کرتا، کوئی قوم اپنے بدلی ہونے کا فیصلہ نہیں کرتے، تو میں اس کی تقدیر اس وقت تک نہیں بدلتا۔ یہ مفہوم سنا رہا تھا قرآن کا۔ تو جب تک ہم خود فیصلہ نہیں کریں گے، خود اپنے لیے دعا نہیں مانگیں گے، تو کوئی ہمارے لیے دعا مانگے گا تو یہ تو اللہ پاک کی پھر مرضی ہے کہ وہ ہماری دعا قبول کرے یا نہ کرے۔ اگر میری دعا سے کسی کا کام ہو سکتا ہے تو میں بہت خوش قسمت آدمی ہوں گا کہ میری دعا سے کسی کا کام ہو گیا، کہ اللہ پاک نے میری سن لی۔ تو میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ پاک سب پہ رحم کریں، سب کے مسائل حل کریں، سب کی مشکلیں آسان فرمائیں، جتنی جسمانی اور روحانی بیماریاں لوگوں کے اندر ہیں اللہ پاک انہیں دور فرمائیں۔ انشاءاللہ آپ مجھے بیماریاں بتائیں اپنے، میں ان کے حل آپ کو بتاتا رہوں گا۔ آپ مجھ سے رابطے میں رہیں، آپ اپنے مسئلے بتائیں، میں انشاءاللہ آپ کو مسئلوں کا حل بتاؤں گا۔ کسی چیز کی اگر سمجھ نہیں آتی تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، کوشش کریں گے جو ہمارے پاس علم ہے ہم آپ کو بتائیں، آپ کے مسائل حل کریں۔ تو اللہ پاک ہم سب کے مسائل حل فرمائیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس میں جو بھی ہم چیز شامل کریں وہ آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ہمارے چینل کے اندر بہت سی چیزیں موجود ہیں جن کا آپ وزٹ کریں تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو بہت سارا فائدہ ہوگا۔ جزاکم اللہ۔